اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو میں تو میزبان حافظ سجاد احمد تو سڑک دے پیو یوٹیوب چینل سجاد احمد تیتری. امید کرنا سنگت ساری خیریت دے نال ہوسی. الحمدللہ اسا بھی ٹھیک سے. دوستو تہاڈے نال وعدے خلافی تھی نہیں ہے. عائد کرے نو بھائی ویڈیو دی شارٹنگ کرنا تھی سی لیکن ولا بھی تھی وی نہیں. دوستو مجبوری یہ ہے کہ یقین کرے سو اجن تک میری بار کے نہیں بڑی لوگ باری بڑھوا کے بھوں دانے سانپ دے گھر ستے پن اساں پارا ودے دینو. تو ہن میری کنک دے وچ جرا نہ کچھ لوگ کہنے جانور چھوڑ دیتے تو وہ اے ودے ہن وہ جانور بھجائم تھوڑا سا وی چڑھیا ودے. تا دعا کرے نو کہ اللہ پاک جرا نہ سارے تھریشر والے کو ہدایت دے وے کہ ساری بار وی بڑھاون. تو دوستو اے جانور ہکلے سے تا سارا ملک ہی خالی تھی گئے. کتھوں وی کوئی کنک نہیں نظر دی لیکن میں غریب دی جان ماشاء اللہ الحمد للہ اوے لاتی ہے تیکو کہ سارے ملک دیاں کنکی بڑھ گئے. میدان بالکل خالی ہیں بھائی جان. تو سارے سامنے ہے کئی پاسے کول بھی کنک نظر کہ نہیں آتی پی لیکن میں غریب دی کنک جنوں لاتی ہے. دوستو یہ دنیا دے سارے ملک دے جو جانور ہیں وہ میری ہی کنک دے وچ ہوندے. دیکھو سارے بڑ فائنل تھی گئے میرے سارے گنڈے اوے لاتے بھائی جان. یہ بدھے پن تاں او سامنے والے بھی میرے نے ہوں کل پار بھی میرے نے. میں تو کو مکمل ویڈیو دکھینا کہ ہوں صاف زہر ہے جڑے دوست تھا کر مال چراون ڈنڈے کو نال آبادی مطلب او چران دے مال دی تا جانور چھوڑ کے ہر کوئی چلے آوے نے گھر. انہیں کو پتہ ہے کنکی دا ہن کہیں دیا کانا تا جانور اپنی مرضی دے نال چر دن. والا ایک گھرے کول بھی ایک سائڈ دے میرے چاچو دا گھر ہے میرا گھر تھوڑا اگے تے تا والا او کنکی مطلب جانور سیدھا میری آ دے کنک دے وچ کھڑ وے آئی کھڑی ہے نال تو تھریشر بھی جلدی ہیں. انہیں کو پوچھ دیا بھی سب کو بڑھا دیں یا نہیں بڑھا دیں یعنی ایک گھنٹے بھی سارے اپنے تو اہم بعد ہر پاسوں باقی فائنل تھی گئے. بس یہ ہے تاری دعا کے نال سارے بچوں پہ سی یہ سارے گھر ہیں میں. تو دوستو یہ تھریشر آئی کھڑی ہے. تھریشر بھی ساری اپنی ہے آخوں بھائی تھریشر پر ہی ہے. تو تھریشر بھی سارے اپنی ہے چاچے ہونی دی ہے. تو مزید جلدی ڈرائیور نال کوئی گفتگو کریں دور جرا نہ گنڈے چاہتے پہ اسا قریب پہنچ گئے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. استاد جی گڈھے چاہتے پیو تھکے دے کہنے کھڑے تکلیف تو کہ نہیں. واہ واہ بھیا سہی سردارا کیا حال ہے تکلیف تو نہیں دیتی پہ تھریشر والے بالکل. اچھا واہ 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 بھیا سب ٹھیک ہے ساکو اج بڑا دے دو سارے ڈھانڈے کھا دی ودن راڑ. اچھا واہ واہ مہربانی بھائی جان مہربانی. اچھا بندے کھاؤ سن بچ سی ڈھانڈے کول بچ سی دا بھائی جان. تھریشر ساری اپنی لگی پئی ہے یہ تو بڑھتی پئی ہے ماشاء اللہ. مزید ول تو لکھے نے ہیں. السلام علیکم بزرگو کچھ تکڑے کیا حال ہے جانا کچھ نہیں تکڑا.
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਨਬੇੜ ਤੇ ਸੋਹਣੀ ਰਫਤਾਰ ਤੇ ਸੋਹਣਾ ਬੂੰਦ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਦਾਣੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਲਾਜਵਾਬ ਏਆਈਪੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬੋਲ ਹੋ ਸੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਤੱਕ ਜੀ।